اے عبد المطلب ذرا مکھے دی دو وٹھی کرے گود میں آسمان دے طرف ڈٹھے دسی کرے چے نالو تو محمد یعنی خزانے کے پڑھن والے جو نالو ابو طالب اللہ دے قدرت ای مشیت دے مرضی کے پڑھن والے جو نالو ابو طالب ابو طالب دسی محمد نالو رکھیں خدا کی ڈاڈو پسند آیو انکار کرے نالو صحیح نہ ہے بلا استخارو اللہ کو کہتا ہوں جی کو آسو کا جنتری کھولے کا منتری کھولے کچھ بھی کون لیکن اللہ کے پسند آئے جو جو ابو طالب جو نالو رکھ ایڈو پسند آئے ایڈو پسند آئے ایڈو پسند آئے کل میں جو جذب کرے تھی آزان جو جذب کرے نالو جاگوتا ممنو چا کرے چنئی سے کلمی جو جز بڑھائے چنئی آزان جو جز محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چوری کلاک ابو طالب جو رکھن نالو ہوا میں گونج دو رہے تاکہ بابر کتائیں موتر بنجی ونے رحمت بنائے عالمین کی وسعت کتری ہے الحمدللہ رب العالمین جیکڑے ان کے پڑھیو پہری پہریو مقدمے قران کے فاتحہ کی کتاب کے پڑھی کرے اندازو لگایو الحمدللہ رب العالمین تعریف ہے اللہ دے لائے جیکو عالمین جو رب ہے جاتے جاتے اللہ جو عالم اتے اتے مصطفیٰ جی مصطفیٰ اتے اتے رحمت اتے اتے محمد جی نبوت اتے اتے محمد جی رسالت الحمدللہ عالم کترو دنیا گھمی گھمی مری ونی عالم کے نہ پائے سکدی اے تو علی 18,000 عالم ہن ان سگنی عالم جو رحمت بنائے موکلو رحمت بنائی موکل ہاں ضروری ہے رحمت کے لیے تو یہ لغتوں بھی جانتے ہو جی جو سبھی جو عالم کی رحمت بنجی ہو ہاں ان کے لیے ضروری چاہیے لغتوں کے بھی جانتے ہو جی اتنیوں زبانوں جانتے ہو جے لینگویج لچلتے اتنیوں تدہ ونی محمد مصطفیٰ اتنا عالمن کے تبلیغ کندو تشریح دین کندو ہر ایک رحمت جو حصہ وٹھے کوئی خالی نہ ونی چاہے ملک ہو جے چاہے انسان ہو جے چاہے جن ہو جے چاہے جانور ہو جے سب کو حصہ وٹھ لو جے آئے کوئی خالی موٹے در عظیم نا عالم میں جو سب کچھ پیدا کریں عالمن جو سردار بنائیں رحمت بنائیں عالمن جو تمام جے کے عالم ہم انہوں سبنی عالمن جی رحمت بنائے موقع جائیں تاکہ ضروری آئے سبنی عالمن جی زبان جاندو ہو جائے ہر ایک جی شکایت شکوا کے جاندو ہر ایک جی دعا کے جاندو ہو جائے جانور اچن دا کھڑی اچن لاچی کے پیغمبر وٹ ڈبری لاچی رسول اللہ وٹ دا کھڑی آئی یا رسول اللہ مالک دانو وجھے کون تو چارو جے کون تو پیو مالک بار کھن تے زورا سواری کھن تے زورا کچھ سمجھایو یعنی خبر ہوئی جانور کے اے انسانو ہی جانور پیغام دے رہا جے کو جانور محمد کے شفیع تو بنائے پیو تو توں ان دے وسیلے کو چھپو کبرائے ہاں محمد کے شفیع تو بنائے پیو جانور بلبلائے جتے تھی یا رسول اللہ ان مالک مجھوں مجھے جان چھڑا
رسول اللہ اگ اگ میں داچی پویوں پویوں گھر جی نشان دہی کی دی نے پئی رسول اللہ شفیع المذنبین رحمت للعالمین ونن تا پیا یا رسول اللہ ای مالک جو گھر رسول اللہ در کھڑ کے رحمت للعالمین اچھی کرے بدھائے تو پیو رحمت جو حصو ان کے چبو ائے جو کا بھی شے ان دے رحمت کو خالی رہے ہی کنا ہر ایک تائیں حصو پوجے ہر ایک تائیں ان جو حصو پوجے بابا ہی نے شکایت کی دانو پانی کندو جے ڈبری ڈاجی کی ویا ہلن کو کمزور کی ویا بے جان بن جی ویا ہن کے کھادو رندو پر پو ہن تے سواری کر یہ تکڑی تازی کی وجے پو ہن تے سان سواری کر باغ آئے تے پو بار وچ پیغمبر سفارش کر ہاں یا رسول اللہ تواں دے چون تے اج کھو وٹھی کرے نمہن تے سوار تھی دس یہ ماں چھڑے دینی جی رسول اللہ جی سفارش عظیمہ پیغمبر وعدہ تھی جڑے رسول کے دسیا اتوں بھجن دی اچیا پیغمبر جی کی پیر تے چمیو جے ہا یا رسول اللہ تو مکھے ہے واسو فرمی تو مکھے شفا ہی رسول اللہ تے جان چھڑائی سنانے پئی ائی اوے مالک جے کہ ہن کس نے یا رسول اللہ تنجی ذات اقدس وا ہے جانور تو نو خالی نہیں انسان تو خالی کدا او ظرف جی الطاف د کان ہو جے ظرف اترو کو نہ ہو جے سنان اتری کان ہو جے آہے سجو کم سنان تے یا رسول اللہ لقد من اللہ تنجو اللہ جو احسان کرو سبنی مجا مومنن تے احسان تنجی ذات موکلی آنے ما کن اللہ لیو عذبہم وانت فیہم آنے اللہ جو آواز آئے سورہ توبہ میں جیسی کئی تنجی ذات چاہے مننوارا ہو جن چاہے نمننوارا ہو جن چاہے پتھر ہنوارا ہو جن چاہے رستے دے کنڈا وچھانوارا ہو جن چاہے محبت کرن والا ہو جن چاہے نفرت کرن والا ہو جن لیکن اللہ عذاب ایسی تائیں نازل لگندو وانت فیہم جس نے تو جی ذات ان دے وچ میں آ اس تائیں عذاب نہ یا اللہ یہ سمجھن کون تھا پیا پیغمبر سمجھن دی کوشش کی یا اللہ یہ سمجھن کون تھا پیا انہوں نے مکے سنیا تو کونے تو اللہ جی قسم کھن پے جو انہی جے کرے یا رسول اللہ جیسی تائیں ما کان اللہ اللہ جی ذات انہن تے عذاب نازل نہ کندی وانت فیہم جیسی تائیں تو جی ذات رحمت انہن دے وچ میں موجود آہے عذاب نہیں دو او رحمت العالمین تو جے دا ایو ہی نہ ہے رحمت جو حصہ